सबसे बड़ा खौफ हमें ये है कि हम एक बूम एंड बस्ट में ना फंस जाएं, इसलिए हमें फूक फूक के कदम रखना है। बूम एंड बस्ट साइकिल क्यों होता है? जब हम कंज्यूमर गुड्स की इंपोर्ट बगैर सोचे समझे खोल देते हैं। एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ को लेके चलो, आज इंडिया में 5.5 है, इसी एनवायरनमेंट में चाइना में 3 है, इंडोनेशिया में 5.5 है, तो मैंने क्यों रखा हुआ 11% को लाना पड़ेगा 6 और 5.5 पे, तभी ये सिस्टम चलेगा। तो इकोनॉमी तो चलनी तब है जब 6% पे चलेगा। डर खत्म करना पड़ेगा, डर खत्म करना पड़ेगा। 32 ट्रिलियन डिपॉजिट है, सारा का सारा गवर्नमेंट की ट्रेजरी में। बिजनेस के लिए तो पैसा ही नहीं है, बिजनेस के लिए तो पैसा ही नहीं है। ग्रोथ तब आएगी जब कारोबार करना है। यू नीड टू प्रोवाइड कैपिटल। हुकूमत बोरोइंग बंद करे, मैं कहता हूँ। अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी, वो लोग जो कि इस टैक्स डेट का कोई हिस्सा नहीं है, जो सबसे क्रिटिकल मेजर्स हैं, वो कहीं आपको इस बजट में नजर आती है? सवाल का जवाब यहाँ मौजूद है कि अब बैंकों में भी नहीं रख सकते नॉन फाइलर्स। पैसे को तो अब इनको डिक्लेयर करना ही पड़ेगा। ये 15 ट्रिलियन रुपए बैंकों में पड़ा है, नॉन फाइलर्स टैक्स देते ही नहीं। इनके गिर्द शिकंजा तंग हो रहा है। ये जो औरंगजेब साहब अरेस्ट के पावर मांग रहे हैं, मैं इसके खिलाफ नहीं होना चाहिए। 11.9 का इस साल ये कहते हैं हमने रेवेन्यू कलेक्ट करना है और अगले साल का 14.1 का टारगेट दे दिया, मतलब 2.2 ट्रिलियन ज़्यादा। लेकिन जब आप बजटरी मेजर्स देख रहे हैं तो मुझे कहीं 2.2 ट्रिलियन के मैं नंबर्स नहीं इकट्ठे कर सकता। 500 अरब रुपए से ज़्यादा मुझे रेवेन्यू के मेजर्स नज़र नहीं आ रहे डायरेक्ट। कब कोई प्राइवेटाइजेशन की कोई पॉजिटिव मूवमेंट होगी? दूसरा साल है ना इस हुकूमत का, अब तो कुछ डिलीवर कर देना चाहिए था ना। We need to push them to privatize। निकलो इसमें से। 1 ट्रिलियन रुपये का लॉस है, 1 ट्रिलियन। आपका पूरा सैलरीड सेक्टर जो है 500 अरब रुपए इन्होंने दिया और सारा पाकिस्तान चीखें मार रहे हैं। हमने 500 अरब सैलरी सेक्टर से दिया, जिसको मैं कहता हूँ 20% से ऊपर उस पर किसी सूरत में जो है टैक्स नहीं होना चाहिए। ऑन माई रेडार में गुज़िश्ता 2 दिनों से हम पाकिस्तान की चोटी के इकोनॉमिस्ट, बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स, कॉर्पोरेट लीडर्स, टैक्स एक्सपर्ट्स के साथ फेडरल बजट के प्रोज एंड कॉन्स की डीब्रीफिंग कर रहे हैं और आपको मुत्तला कर रहे हैं। इत्तफाक की बात है कि बजट में बहुत कुछ है और इसके हवाले से कोई बहुत ख़ास इनकरेजमेंट भी नहीं है। ये दोनों बातें हम मुसलसल देख रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने बजट को वेलकम कहा है। यही वजह है कि 2 दिनों से स्टॉक मार्केट नई बुलंदियां छू रही है। आज इंडेक्स ने एक मौके पर 1,26,000 का लेवल भी क्रॉस किया। बहरहाल कंसर्न की बात यह है कि वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने अभी फाइनेंस बिल मंजूर हुआ नहीं है। इससे पहले ही कल पोस्ट बजट ब्रीफिंग में 500 अरब के एडिशनल टैक्सेस का सिग्नल दिया है। गोया बजट की पार्लियामेंट से मंजूरी से पहले ही मिनी बजट की घंटी बज चुकी है। 2 ही हमारे पास तरीके हैं कि या इन्फोर्समेंट कर लें, और अगर हम इन्फोर्समेंट नहीं कर पाते तो फिर एडिशनल मेजर्स लेकर आए 400-500 बिलियन के। जो हमें इनेबलिंग लेजिस्लेशन चाहिए उसमें आप हमारी मदद करें ताकि हमें एडिशनल मेजर्स ना लेने जाएं। ऑन माई रेडार में मुझसे गुफ्तगू में माशी माहिरीन ने नॉन फाइलर को शिकंजे में कसने की तारीफ की और साथ ही टैक्स मेजर्स मजीद मौसर बनाने पे जोर दिया है। ये कैसे हो सकता है कि कोई ना फाइल करता है, वो 5 करोड़ 10 करोड़ की गाड़ी भी लेके इस्तेमाल कर रहा होता है, वो ट्रांजैक्शन भी करता है, वो फर्स्ट क्लास और बिजनेस क्लास में ट्रैवल भी करता है। ये कैसे हो सकता है? तो हम इसका खैर मकदम करते हैं कि वो ये बात मानी गई। यकीनन एक अच्छा इकदाम है कि आप उनका रास्ता ही रोक रहे हैं कि आप बड़ी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, बट आई वुड सजेस्ट दैट कि इसके जो प्रॉपर रूल्स एंड प्रोसीजर्स पहले से अनाउंस किए जाएं ताकि एकदम ये जब ये इसकी इन्फोर्समेंट हो तो केओस ना फैल जाए मार्केट। कभी तो हमें केओस फैलाना होगा ना, ये जो केओस इस अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी ने फैलाया है। एक्सपोर्ट दैट्स द ओनली थिंग दैट कैन टेक अस टू द नेक्स्ट लेवल। एंड अगर एक्सपोर्टर्स को का स्पेसिफिकली बजट में बहुत ज़्यादा जिक्र ना होना। फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी इसी तरह आती है, जब आपकी टेक्नोलॉजी इन्हांसमेंट होगी, एआई पे इन्वेस्टमेंट होगी इस मुल्क में, तो फॉरेनर्स आएंगे ना आपके इन्वेस्टमेंट करने के लिए डेटा सेंटर्स में, एआई टूल्स में। क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कुछ बेहतर हमें कुछ ग्रोथ या एक्सपेंशन की सूरत हाल नज़र आएगी? ये एक्सपेक्ट करना कि ये ट्रिगर कर देगा ग्रोथ को, वो तो एक तो मेरा ख्याल है कि उसकी ज़रूरत भी नहीं है और वो डेंजरस भी हो सकता है, बिकॉज वो बूम एंड बस्ट साइकिल के अंदर हम फंस जाएंगे। फिर कोई आपकी ट्रांजैक्शन 2 लाख से ज़्यादा है तो वो बैंक के थ्रू होनी चाहिए। बहुत बड़ी अमेंडमेंट है, आई थिंक इतनी इस पे अभी तक डिबेट नहीं हुई है। जी जो रेवेन्यू है यानी रसीद है वो बैंक के थ्रू अगर नहीं आती 2 लाख से ऊपर तो वो आपका प्रोपोर्शनेट खर्चा डिसअलाउ हो सकता है। बड़ी मेजर अमेंडमेंट है जो आई थिंक बिजनेसेस को फेस करनी पड़ेगी। बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग बात है कि IMF के प्रोग्राम में रहते हुए कहीं
टैक्स रिलीफ मिला है, बहुत ज़्यादा टैक्सेस नहीं लगाए गए क्योंकि गवर्नमेंट को काफ़ी फिस्कल स्पेस मिल गई है। स्टॉक मार्केट के लिए अच्छी खबर है। ये जो खदशात थे कि स्टॉक मार्केट पे टैक्सेस लगाए जाएंगे, वो खदशात नहीं हुए हैं। बिलाशुबा हुकूमत को इकोनॉमिक प्रेशर में रहते हुए कारोबार ममलिकत चलाना है। 17,573 बिलियन रुपीस के वफाकी एक्सपेंडिचर्स पूरे करने हैं। इंटरनल डेट पर 8,200 अरब रुपए और एक्सटर्नल डेट पर 1,009 अरब रुपए इंटरेस्ट पेमेंट्स करनी है। इसके लिए टैक्स ड्यूटीज और लेवीज तो लगानी ही पड़ेंगी, जबकि ग्रेजुअल ग्रोथ के साथ मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी बरकरार हमें रखनी है। इसीलिए बजट के रेवेन्यू मेजर्स से बाज़ सेक्टर्स में इत्मीनान है तो बाज़ सेक्टर्स को तसल्ली नहीं हुई है। बजट के अंदर ना कोई बहुत बड़ी अच्छाई और ना कोई बहुत बड़ी बुराई इसके अंदर नजर आती है, और जो बड़े इकदाम हो सकते थे वो हमें इसके अंदर नजर नहीं आए। बज़ाहिर इसको अच्छा हाउसकीपिंग बजट कह सकते हैं, मगर क्या इसके अंदर कोई एक ग्रोथ रोड मैप दिखाया गया है? वो मैं कहूँगा कि वो उसमें एक मेन कमी रही है कि इसके अंदर कोई ग्रोथ रोड मैप नहीं दिखाया गया। आपको कम से कम अगले 3 से 5 साल का एक रोड मैप दिखाना चाहिए था। एसओईज को किस तरह एड्रेस करना है उसके ऊपर कोई बात नहीं की गई। लीकिंग बकेट्स को किस तरह हमें एड्रेस करना है उसके ऊपर कोई बात नहीं की गई। जितनी फिस्कल स्पेस अवेलेबल थी उसके अंदर आई थिंक ये एक बड़ा अच्छा बजट है। थोड़ी सी डायरेक्शन भी सेट हुई है। अगर आप देखें रॉ मटेरियल्स पे ड्यूटीज़ कम करना, बहुत सारी चीज़ों पे कम करना, एक ओवरऑल मैप भी दिया है जो कि नेशनल टैरिफ पॉलिसी का है कि भाई आफ्टर 5 ईयर्स जो है 15% पे लेके आना है। ये सब चीज़ें एक डायरेक्शन दी गई है। मेरे जो 2-3 कंसर्न हैं वो ये है कि जो सेक्टर्स बाहर थे आज भी वो बाहर है, तो उसके ऊपर टैक्स नेट से बाहर है। लाइक एग्रीकल्चर पे नहीं किया गया, रिटेल पे नहीं किया गया। आई थिंक वो जो आप समझते हैं एग्रीकल्चर के जो मेजर है वो कॉस्मेटिक है जी, वो इस तरह नहीं है। रिटेल पे आज भी अभी कुछ नहीं है। आई थिंक मिफ्ता साहब ने एक ज़माने 3,000 रुपये फिक्स की गई थी, उसके ऊपर भी कोई बात नहीं हुई। तो आई थिंक वो एक एरिया था टैक्स कलेक्ट करने का जिसको स्किप किया गया। मेरे ख्याल है डायरेक्शनली आई थिंक सही है। डायरेक्शन बहुत क्लियर है। हम स्टेबलाइजेशन मोड में, हम एक IMF प्रोग्राम में हैं जिसका 3 साल में से 1 साल गुजरा है और आगे 2 साल रहते हैं। दूसरा हमने लेसन ये सीखा है कि प्री मैच्योर अगर हम एक्सेलरेट करते हैं ग्रोथ को तो हमारा स्ट्रेट अवे हिट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में पड़ती है, और वो हम 2-3 साल पहले देख चुके हैं। तीसरा हमने डायरेक्शन आपको दी है। हमने बताया है कि 4 साल में हम ग्रेजुअली 6% GDP ग्रोथ में पहुंच जाएंगे। बट एक्चुअली आपकी जब एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, दुनिया की तमाम डेवलपिंग कंट्रीज जब डेवलप्ड नेशन बनती हैं तो वो अपने एक्सपोर्ट्स को पहले ठीक करती है, अपने रिजर्व को ठीक करते हैं ताकि आप उस डोनर की स्ट्रेट जैकेट में जाके ना फंस जाए। सो अभी हमें वी हैव टू बेंड बैकवर्ड्स टू गिव आवर एक्सपोर्टर्स ए कंपेटिटिव एज। राइट नाउ दे हैव ए कंपेटिटिव डिसएडवांटेज। एक्सपोर्टर्स को इस बात पे कंसर्न है। उनका कहना यह है कि कैमोफ्लेज बजट पेश किया गया है। इसमें हुकूमत इकोनॉमिक ग्रोथ का कोई प्लान नहीं दे सकी है। उनका कहना है कि महंगी बिजली और गैस से एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ाई जा सकती। FPCCI ने शिकवा किया है कि बजट में सनतों की तरक्की और एक्सपोर्ट्स के लिए कुछ नहीं किया गया। ओवरसीज इन्वेस्टर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स का कहना यह है कि कॉर्पोरेट सेक्टर के सुपर टैक्स में सिर्फ 0.5% कमी की गई है, जो मायूस कुन है। कॉटन जिनर्स ने कहा है कि कपास पर 18% सेल्स टैक्स रखना एक बहुत बड़ी कंसर्न की बात है, और इसके साथ ही इंपोर्टेड यार्न और धागे पर सेल्स टैक्स की छूट ख़त्म करने को बहरहाल वेलकम किया है। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन पाशा के मुताबिक बजट में रिमोट वर्कर्स और IT एक्सपोर्ट्स के लिए ना कोई रिलीफ है, ना कॉम्पिटिटिव टैक्स सिस्टम है। ई कॉमर्स और ऑनलाइन बिजनेस पर 18% GST को डिजिटल प्लेटफॉर्म्स ने पाकिस्तान में रिटेल स्टार्टअप्स के रास्ते बंद करना करार दिया है। बहरहाल इस इकोनॉमिक सिनेरियो में आज ऑन माय रेडार में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि IMF के प्रोग्राम और मौजूदा फिस्कल स्पेस में रहते हुए हुकूमत आवाम, बिजनेस और इंडस्ट्रीज़ को मज़ीद क्या रिलीफ दे सकती थी, एक्सपोर्टर्स को कैसे इनकरेज कर सकती थी, और पाकिस्तान के लिए जो एक्सपोर्ट्स की ज़िम्मेदारी ज़रूरी है उसको निगलेक्ट क्यों उसको जैसे किया गया है उससे कैसे बचा जा सकता था, टैक्स नेट को कैसे वसी किया जा सकता था। इन तमाम इक़दामात और इसके लिए क्या कुछ करना था जो मुमकिन था, इस पर हम इंतहाई प्रोफेशनल, एक्सपीरियंस्ड और एक्सपर्ट राय लेंगे। इस प्रोग्राम में हम अक्सर हासिल करते हैं बहुत ही प्रेशियस और बहुत ही उम्दा
ویوز ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب گوہر اعجاز, آپ ایپٹما کے پیڈر ان چیف ہیں اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں منسٹر فار انڈسٹریز اینڈ کامرس رہ چکے ہیں, اور ظاہر ہے کہ وہ زمانہ پاکستان کی اکانومی کے لیے یقیناً ایک بہت عمدہ زمانہ تھا. تھینک یو سو مچ گوہر اعجاز صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. بظاہر میرا اپنا یہ خیال یہ ہے کہ آپ ان لوگوں میں سے نہیں ہیں جو کہ اس بجٹ کو کے حوالے سے کوئی بہت ہی ایک فیوریبل اوپینین رکھتے ہیں یا ان کے خیال میں کہ ایک بہت اچھا بجٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ نوٹ جو آپ نے جس ٹویٹ کیا تھا جو بجٹ سے 2 دن پہلے, جس میں آپ نے روڈ میپ ٹو اکنامک اسٹیبلٹی اینڈ ایکسپورٹ لیڈ گروتھ تجویز کی تھی, اس میں جو میجرز آپ نے تجویز کیے تھے وہ مجھے اس بجٹ میں نظر نہیں آئے. تو اینی ویز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اب 2 دن ہو گئے ہیں, اس کو سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا. آپ کا اب کیا ویو ہے اس بجٹ کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کامران خان صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ نے جو ہے وہ میرے ویوز دینے کے لیے آج مجھے انوائٹ کیا. میں نے جو 9 پوائنٹس لکھے تھے ان میں سے صرف 2 پوائنٹس جو ہے حکومت نے ایکسیپٹ کیے. ایک ڈسکرمنیشن EFS کی ختم کی, جو میں نے کہا ڈومیسٹک ویلیو چین جو ہے انڈسٹری کی اس کو آپ کو پرائرٹی دینی پڑے گی. یہ نہیں کر سکتے کہ آپ امپورٹڈ مال کو تو کہیں کہ سیلز ٹیکس فری ہے, لیکن ڈومیسٹک مال کو کہیں کہ 18% سیلز ٹیکس دے کے تم ریفنڈ لوگے. تو تمام جو ایکسپورٹ ہاؤسز تھے انہوں نے جو ہے وہ ڈومیسٹک ویلیو چین, چاہے وہ دھاگا تھا, چاہے کپڑا تھا, چاہے ڈائٹ کپڑا, انہوں نے لینا بند کر دیا, امپورٹ کرنا شروع کر دیا. تو ہماری ڈومیسٹک ویلیو چین بہت امپیکٹ ہوئی, جو کہ میرا پہلا پوائنٹ تھا کہ ہمیں ڈومیسٹک انڈسٹری کو جو ہے کسی صورت میں ڈسکریمنیٹ نہیں کر سکتے کہ امپورٹڈ کو آپ فیسلٹی دے دیں اور لوکل انڈسٹری کو بند کروا دیں اور اس پہ ایک نیا ٹیکس لگا دیں. تو وہ بات انہوں نے مانی اور اس کو میں سمجھتا ہوں کہ سر یہاں پہ مانا ہے. فیبرک کو بھی ان کو اس میں لانا چاہیے کہ ڈومیسٹک ویلیو چین کا مال استعمال ہو یا نہیں استعمال ہونا, تو دونوں پہ کم از کم ایک سیلز ٹیکس تو ایک قسم کا لاگو ہونا چاہیے. جو باقی میرے پوائنٹس تھے اس میں سب سے بڑا پوائنٹ, میں ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کا بلیور ہوں, آپ کو پتہ ہے, اور میں کہتا ہوں کہ صرف 10% گروتھ ہمیں ایسے سمجھنا چاہیے جیسے سانس بند ہو گیا اگر 10% گروتھ نہ ہو. تو ہر پاکستانی کو, پاکستانی گورنمنٹ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب تک پیسے کمائیں گے نہیں تو پیسے خرچ نہیں سکتے. تو گوہر صاحب, اس میں آپ نے جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ کیا ہے کہ جو آپ پہلے بھی کہتے رہے ہیں, اب بھی آپ کہتے ہیں کہ جی کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 6% پہ ہونا چاہیے ایکسپورٹس کے لیے, اور جو ہمارا ٹیرف ہے پاور ٹیرف, الیکٹریسٹی ٹیرف, وہ 9 سینٹس پہ ہونا چاہیے. اور مگر یہ سب ہونا کیسے چاہیے؟ اب تو یہ بظاہر 11 سے 10 ہونا بھی مشکل لگ رہا ہے, سنگل ڈیجٹ آنا بھی تھوڑا سا فی الحال شاید ٹف کال لگ رہی ہے, اور ٹیرف بھی ظاہر ہے کہ کم ضرور ہوا ہے, ساری چیزیں پہلے کے مقابلے میں ہوئی ہیں, لیکن وہ جو ہم نے فرنٹ پیج ایڈورٹیزمنٹس دیکھے جو ایپٹما نے جاری کیے تھے, اس سے تو لگ رہا تھا کہ یہ جو ایک ہم بڑی اچھی پکچر آپ نے رکھی اور بالکل بیسڈ آن فیکٹس ہے. پاکستان بہت اچھی جگہ پہ کھڑا ہے پچھلے سال کے مقابلے میں. ہماری اکانومی ڈیفینیٹلی ایک بہت ہی عمدہ ریکوری پاتھ پر ہے, سارا ایک چیزیں ہیں, لیکن وہ جو فرنٹ پیج ہم نے دیکھا تھا اس میں تو ایپٹما کا لگ یہ رہا تھا کہ جیسے کہ ڈھیر ہو گیا ہے. یہ جو سیکٹر ہے ہمارا ایکسپورٹرز کا, اور جس میں ایپٹما کا ظاہر ہے بڑا ایک وہ ہے, یہ بہت شور مچاتے ہیں. اور اس پوری سچویشن کو بھی انہوں نے اتنے ایک ٹریجک کیفیت میں ڈال دیا تھا کہ جیسے کہ ناؤ اور نیور والی سچویشن ہے فار دی ایگزسٹنس آف انڈسٹری. بڑی انٹرسٹنگ خان صاحب, آپ نے, میں اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. ایپٹما کا ایڈ تھا کہ انڈسٹری, ٹیکسٹائل انڈسٹری از ڈائنگ ان پاکستان. یہ اس کی فرنٹ پیج کی ہیڈ لائنز جو ہے وہ ایپٹما نے ریلیز کی کہ صنعت جو ہے وہ مرنے جا رہی. اب وہ یہ کیا کہہ رہے تھے؟ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے جو ہے وہ امپورٹ جو بھی ہماری ٹیکسٹائل ویلیو چین ہے, چاہے وہ ڈائٹ کپڑا ہے, چاہے وہ کورا کپڑا ہے, چاہے وہ دھاگا ہے, چاہے روئی ہے, اس کو آپ نے امپورٹ کو ایک اسکیم دی جس کو ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم کا, اور آپ نے کہا کہ آپ ڈیوٹی فری اور سیلز ٹیکس فری لے آئیں اور اس کو کنورٹ کریں. اس اسکیم کو ہمارا لانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ پاکستان میں وہ چیزیں لائیں جو پاکستان میں نہیں بنتی. جیسے ہم کہتے ہیں کہ دنیا میں 80% سنتھیٹکس ہیں اور پاکستان میں وہ سنتھیٹکس نہیں بنتے, تو ہمارا کانسیپٹ تھا کہ چائنا کے اوپر آج نئے ٹیرفس لگ رہے ہیں, چائنا میں جو ہے وہ لیبر مہنگی ہو گئی ہے, تو چائنا کی انڈسٹری کو یہاں پہ ہم نے ری لوکیٹ کرانا ہے. تو اس سے پہلے اگر ہم اس کی کنورژن یا اس کا فیبرک لے آئیں
डाइट फैब्रिक सिंथेटिक का या डाइट फैब्रिक ले आएँ, उनके और प्रोडक्ट्स ले आएँ और हम उनको वैल्यू ऐड करें। कॉन्सेप्ट ये था कि वो चीज़ें यहाँ पे EFS में, चाहे वो टेक्सटाइल हैं, चाहे वो अदर प्रोडक्ट्स हैं, वो आएँ और यहाँ पे जो नहीं बनती। अब इसका रिज़ल्ट क्या निकला इस 1 साल में, जिस पे ये आप्टिमा ने ऐड दिए कि वही कॉटन, वही यान और वही कपड़ा जो पाकिस्तान में बनता था वो ड्यूटी फ्री और सेल्स टैक्स फ्री वो मंगा लिया एक्सपोर्टर्स ने, और वो मंगा के उसको कन्वर्ट करके उधर माल बेचना शुरू कर दिया। तो यहाँ की जो डोमेस्टिक वैल्यू चेन ने उसने शोर मचा दिया कि मैं किसको माल बेचूंगा यहाँ वैल्यू चेन को, मुझ पे तो सेल्स टैक्स है, मुझ पे तो टैक्सेस हैं, मुझ पे तो टर्नओवर टैक्सेस हैं, मुझ पे जो ड्यूटीज़ हैं, मेरा माल मैं इनको बेच ही नहीं सक रहा, ये तो ड्यूटी फ्री और सेल्स टैक्स फ्री इंपोर्ट कर रहे हैं सारा माल। तो उसने लेवल प्लेइंग फील्ड मांगी और सही मांगी। एक लेवल प्लेइंग फील्ड देनी चाहिए, एक पॉलिसी बनाए, चाहे वो लोकल के लिए बनाए चाहे इम्पोर्ट। तो एंड रिजल्ट ये 1 साल की जंग के बाद ये निकला कि इम्पोर्टेड के ऊपर भी सेल्स टैक्स लग गया, जबकि हम सब ये चाहते थे कि लोकल गुड्स को भी टैक्स फ्री आप उनको एक्सपोर्टर को देने दें ताकि वो रिफंड मैकेनिज्म में ना जाए। लेकिन हुकूमत ने उसके ऊपर, कल आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी शुरू होगी, लंगयाल साहब ने भी यही कहा कि जनाब हमारे पास किसी को मुस्तस्ना करने की तो गुंजाइश ही नहीं थी। हमने इसके बाद लेवल प्लेइंग फील्ड देने के लिए फिर इम्पोर्टेड को भी ऊपर भी सेल्स टैक्स लगा दिया। तो नाउ माय पॉइंट ऑफ व्यू हेयर इज के इंडस्ट्री जो पिछले साल में उसको इम्पैक्ट आया कॉटन को, कि कॉटन की क्रॉप 5 मिलियन बेल रह गई, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 1.8% नेगेटिव रही। वो ये दोनों चीज़ें कंबाइन होने के बाद अपनी जगह है। लेकिन जैसे कि आपने कहा कि एक्सपेंशन नहीं होगी, स्टिमुलस नहीं मिलेगा, इंडस्ट्रीज़ नहीं चलेंगी, जॉब्स क्रिएट नहीं होंगी, बेसिकली आप यही कह रहे हैं कि जब तक ग्रोथ नहीं आएगी, जो कि ज़ाहिर है कि इस वक्त हमारी नेगेटिव ग्रोथ में हम एक बहुत ही सीरियस सिचुएशन में, डिस्पाइट ये जो हमने एक अच्छी रोबस्ट इमर्जिंग हमारी रिकवरी देख रहे हैं इकोनॉमिक, डेफिनेटली उसके बावजूद हमारे लिए ये बड़ा सीरियस इशू। और आप हमेशा इसको, यू आर ए वेरी स्ट्रॉन्ग प्रोपोनेंट, अभी भी आप कह रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट को कम करना चाहिए, लेकिन आप अगर दूसरे इकोनॉमिस्ट से सुने, सेंट्रल बैंक से सुने, तो ज़ाहिर है कि उनके अंदर एक बड़ा कंसर्न है कि मज़ीद किसी सूरत से अगर इंटरेस्ट रेट मज़ीद कम होता है, सिग्निफिकेंट कम होता है, तो हमारी इंपोर्ट्स में एकदम फिर इस पर आएगा और फिर हम एक अगेन, सबसे बड़ा खौफ हमें ये है कि हम एक बूम एंड बस्ट जो हमारा एक हमेशा से रहा है, 23 बार हमने प्रोग्राम लिया है IMF का, 23 बार हमने कोलैप्स किया, तो हम उसमें ना फंस जाएं। इसलिए हमें फूक के कदम रखना है, जबकि आप फूक के कदम रखने की बड़ी शिद्दत से मुखालफत कर रहे हैं जब आप 6% इंटरेस्ट रेट की बात कर रहे हैं और आप और दूसरे कंसेशंस की बात कर रहे हैं। हाँ सब, मैं बिल्कुल आपकी बात के साथ इसको लेकर चल रहा हूँ कि बूम एंड बस्ट साइकिल क्यों होता है जब हम कंज्यूमर गुड्स की इंपोर्ट बगैर सोचे समझे खोल देते हैं। जी। और उसके ऊपर और हम कह रहे हैं क्योंकि हम खोल देते हैं बूम एंड बस्ट साइकिल से डरते हुए, इसलिए हम क्या करेंगे, हम दुनिया हमारे साथ इंडिया है 5.5% इंटरेस्ट रेट है, हमारे साथ इंडोनेशिया है जो ग्रो कर रहा है 5.5 है, हमारे साथ चाइना है 3 है, हम कह रहे हैं हम 11 रखेंगे क्योंकि ऐसा ना हो जाए कि बूम एंड बस्ट हो जाए। भाई क्यों बूम एंड बस्ट हो जाएगा कि बूम, आपने सूद किसने देना है, हुकूमत पाकिस्तान ने, वसूलना किसने है, टैक्स पेयर से। 8.2 ट्रिलियन रुपए, 17.5 ट्रिलियन का आपका जो आउटले है गवर्नमेंट का, उसमें से 8.2 ट्रिलियन आधे पैसे तो आप सूद में दे रहे हैं। साथ हिंदुस्तान का बजट देख लें, उसमें 25% सूद है। अगर मैं भी 5.5% इंटरेस्ट रेट कर दूं आज, तो मेरा भी जो है वो 25% रह जाएगा। और ये 25% पैसा है कितना, 4 ट्रिलियन रुपए। ये 4 ट्रिलियन रुपए हम इस बात के लिए खर्च रहे हैं, खान साहब, 4 ट्रिलियन रुपए इस बात के लिए खर्च रहे हैं कि जनाब ये ऐसा ना हो जाए कि बूम आ जाए और फिर बस्ट हो जाए। अरे बूम, आपने अपनी एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ को लेके चलो, अपनी कमाई बढ़ाओ। इस बात पे क्यों डर रहे हो कि जनाब आप कंट्रोल नहीं कर सकते? हमारे पास तमाम मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी के तमाम टूल्स मौजूद है, समझने की जरूरत है। खाली किताब क्यों पढ़ते हो? किताब पढ़ के अप्लाई करना सीखो, और नहीं तो उसको पाकिस्तान के लिए यू नीड टू क्रिएट अ सिस्टम एंड अ सिचुएशन कि पाकिस्तान ने कैसे तरक्की करनी है। लेकिन एक तरफ तो जाहिर है कि जो आप फरमा रहे हैं, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा तो जाहिर है इकॉनमी को, बिज़नेस को, हमारे तमाम मार्केट्स को होगा। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान तो नेट बेनिफिशरी है ना इसमें, कि जो ये 22 से 11 हुआ है, तो आज इतनी स्पेस मिल गई है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कि ये आज जो है कोई एक शोर नहीं मचा हुआ है बजट पे, कोई बहुत मुश्किल कैफियत में नहीं है। और सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास है, उसके हाथ में
بہتر صورتحال آئی ہے. تو یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ اس میں مزید جو گنجائش ہے اس کو کرے سینٹرل بینک اور یہ کم کرے. اور اس کا میں نمبر بھی دے دیتا ہوں. ہاں صاحب اس کا نمبر بھی ٹرانسلیٹ کر لیتے ہیں. 55 ٹریلین کا ڈومیسٹک ڈیٹ ہے. اگر یہ 22 ہی رہتے, اگر یہ 22% تھے تو آج 12 ٹریلین کا سود ہوتا ہے, جو کہ 8.2 ٹریلین گرا. مطلب حکومت کو 4 ٹریلین روپے اور آج بھوکی ہوتی ہے حکومت کی, ہم نے کیسے ٹیکس پیئر سے لینا ہے یا بورو کرنا ہے, جو کہ اس سال پلان کر رہے ہیں ہم نے 5 ٹریلین بورو کرنا ہے, 9 کرنا پڑتا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کی بھی ضرورت نہیں ہے 5 ٹریلین بورو کرنے کی, زیرو بوروئنگ کی ضرورت ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں. اور یہ سارا پیسہ ہم جو 8.2 ٹریلین روپی سود میں ڈال رہے ہیں, اگر ہم 55 ٹریلین پہ گنے تو مجھے ایک اور بات نہیں سمجھ آ رہی. یہ 55 ٹریلین کا 8.2 16% کا نیٹ انٹرسٹ ریٹ اگلے سال کے لیے بنتا ہے. یہ تو خالص تر 8.2 کو ڈیوائڈ کر دیں 55 سے 16% بن جاتا, تو انٹرسٹ ریٹ تو 11 ہے. تو اس کا مطلب ہے 5% ہمارے پاس اس وقت جو ہے اوور اینڈ ابو ٹوڈیز انٹرسٹ ریٹ کے ہم نے بانڈز فلوٹ کیے ہوئے ہیں, پی آئی بیز, ٹریجری بلز, جو کہ فیوچر کے سامنے ہمیں اس کا نقصان دینا پڑ رہا ہے 2.5 ٹریلین اگلے سال. کیا یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی؟ ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں. میرا پوائنٹ ہے حکومت کو فلوٹنگ رکھنا چاہیے, فکسڈ. اگر ہم خود کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ میں ہیں, تو انویسٹمنٹ ڈپازٹ ریشیوز میں دیکھ رہا ہوں بینکوں کے 200% بھی ہیں آئی ڈی آر سے, اور 100% آئی ڈی آر ہے. مطلب انویسٹ کیا ہوا ہے ڈپازٹ کا بینکوں نے ایوریج, مطلب 32 ٹریلین ڈپازٹ ہے سارا کا سارا گورنمنٹ کی ٹریجری میں. تو بزنس کے لیے تو پیسہ ہی نہیں ہے, پیسہ تو سارا حکومت میں. تو یہ گروتھ تب آئے گی جب ہم ان باتوں کو سمجھیں گے کہ کاروبار کرنا ہے. خالی ہم اس طرح نہیں سوچیں گے جیسے کاغذی کاروائی میں اکانومسٹ سوچتے ہیں کتاب پڑھ کے. تو آپ مجھے بتائیں کہ کوئی پروفیسر ایسا بھی آپ نے دیکھا ہے زندگی میں, آپ کے بھی پروفیسر ہوں, جو آج وہ طبع بن گیا ہو, یا عارف حبیب بن گیا ہو, یا وہ منشا بن گیا ہو, یا حسین داؤد بن گیا. یہ آپ کے پروفیسر میں تو نہیں تھے نا, میرے بھی نہیں تھے. میں نے تو اپنا کوئی پروفیسر نہیں دیکھا ترقی کرتے ہوئے. وہ کتاب سے ہی پڑھاتے تھے, کتاب سے ہی لے چلتے تھے. تو ضرور کتاب پڑھنی چاہیے, بٹ اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ایک کاروباری لحاظ سے ہونی ہے. چلے یہ سبجیکٹ ہو گیا گور بھائی کور. یہ بتائیے کہ ابھی بجٹ کے اندر ایک بار پھر جو ہے ہم جو ہے بہت ہی میگر اماؤنٹ رکھا ہے. اورنگزیب صاحب نے ہماری پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے کوئی امید ہی نہیں ہے حکومت کو. دوسری طرف جو ہے ہماری جو ایس او ایز ہیں وہ ویسے ہی رو رہی ہیں. ایک بھی ڈسکو, جب آپ لوگ تھے, آپ سے پہلے تھے, پھر اس سے پہلے والے تھے, ایک بھی ڈسکو ابھی تک تو ایز آئی اسپیک ٹو یو نہ پرائیویٹائز ہوئی ہے, نہ مجھے کہیں آگے آتی نظر آ رہی ہے. تو یہ گورنمنٹ جو اس قسم کی جو ان چیزوں میں سٹک ہے بری طرح سے, یہ کب کوئی پرائیویٹائزیشن کی کوئی پازیٹیو ٹینجیبل ویزیبل موومنٹ ہوگی؟ کب کوئی ہم دیکھیں گے کہ کوئی بڑی جو یہ جو سو کالڈ ایس او ایز ہیں یہ پرائیویٹائز ہوں گی یا ٹھیک ہوں گی یا ان کی مینجمنٹ ٹھیک ہوگی؟ یہ جو اتنے بڑے بڑے عذاب ہیں, یہ افسوس کی بات یہ ہے کہ دوسرا سال ہے نا اس حکومت کا, اب تو کچھ ڈیلیور کر دینا چاہیے تھا نا ان معاملات میں. بہت خوبصورت بات کی آپ نے. اور جہاں میں نے 3 چیزوں کا کریڈٹ دیا ہے حکومت کو کہ انٹرسٹ ریٹ کا, ریونیو کلیکشن کا, اسٹیبل کرنسی کا, میں اور کیپٹل مارکیٹس میں جو انکریز آئی ہے, میں یہ کہوں گا کہ یہ بہت بڑا فیلئر ہے حکومت کا کہ وہ پرائیویٹائزیشن نہیں کر. لیکن اس میں بھی پازیٹیوٹی آ گئی کہ محمد علی جو کہ ایک ون آف اس ہے, کیپٹل مارکیٹس کے ہی ہیں اور از اے ویری سالڈ پروفیشنل, ان کو پرائیویٹائزیشن کا انچارج بنایا ہے, ایس اے پی ایم بنایا. اور مجھے پوری امید ہے کہ وہ اس سال میں پی آئی اے پرائیویٹائز کر لیں گے. اور میں آج ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ اگر ہم سب اکٹھے ہو کے اس بات کو یہ سمجھے نا کہ پرائیویٹائزیشن ہوتی کیوں نہیں ہے, تو اس کا جواب ہمارے پاس ہے. جب پرائیویٹائزیشن ہوتی ہے ہم خود شور مچا دیتے کہ یہ پرائیویٹائزیشن ہونی نہیں چاہیے, اور مل گئی, کیوں مل گئی, یہ قیمت کم مل گئی زیادہ, اور پھر ہم شور مچاتے ہیں ہمیں سال کا 1 ٹریلین لاس ہے. ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا خان صاحب ایز اے نیشن کہ حکومت کا کام بزنس کرنا نہیں ہے, حکومت کا کام صرف پالیسی بنانا ہے. حکومت کو ریگولیٹر ہونا چاہیے. حکومت گورنمنٹ شوڈ ناٹ بی ان دا بزنس آف رننگ بزنس, دس ہیز ٹو بی اے پالیسی, اینڈ پوری نیشن کو کہنا ہوگا. اس کے بعد ہم اچانک جب یہ پرائیویٹائز ہونے لگے گی نا, پی آئی اے بھی, میں آپ کو بتا رہا ہوں, یا کوئی ڈسکو بھی, ہم یہ کہیں گے فیملی سلور بک رہا ہے. یہ تو فیملی سلور بک گیا, یہ کیوں بک گیا, کیسے بک گیا. نا مائی پوائنٹ از آج پی آئی بینکرپٹ ہو گئی. 800 ارب روپے کا ڈیٹ ہم نے اس کو پارک کیا ہے دوسری کمپنی میں جی ہولڈکو کے اندر, اور اس کو لے کے آئے ہیں تاکہ آپریشن چلے. پاکستان کا نیشنل فلیگ کیریئر ہے, چلے, اس میں پیسے ڈلیں.
اس میں 100 جہاز آئیں. تو یہاں پہ پاکستان کے گروپ میں دوبارہ آپ کے پروگرام کے پاکستان کے بزنس گروپس کو اکٹھا ہونا چاہیے, کارپوریٹ کنسورشیم بنائے اگر ایک آدمی نہیں لے سکتا, کیونکہ بڑی ٹرانزیکشن ہے. $500 ملین کی ایکوٹی حکومت کو بھی $1 پہ دے دیں, کوئی انہیں پیسے نہیں چاہیے, آپ کمپنی کے اندر پیسے ڈالیں جیسے الائٹ بینک میں ڈالے تھے, اور یہ لے جائیں چلیں. اس میں ایسٹ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں, اور حکومت ان کو دے تاکہ چلے, کہ نقصان ختم ہو ان چیزوں کے. ادھر سے جو میں کہتا ہوں اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز $1 ٹریلین کا لاس ہے. 1 ٹریلین آپ کا پورا سیلریڈ سیکٹر جو ہے 500 ارب روپے انہوں نے دیا, اور سارا پاکستان چیخیں مار رہا ہے ہم نے 500 ارب سیلری سیکٹر سے دیا, جس کو میں کہتا ہوں 20% سے اوپر اس پہ کسی صورت میں جو ہے ٹیکس نہیں ہونا چاہیے. اس کا 35% کا ٹیکس لگایا ہوا 5 لاکھ روپے سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. یہ سارا امپیکٹ کتنے کا ہے پتہ ہے آپ کو؟ اگر ہم نہیں ختم کرنا تو 150 ارب روپے کا نہیں ہے, 1 ٹریلین کا اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز کا لاس ہے, 1 ٹریلین کا. وی نیڈ ٹو میک شیور کہ یہ ہم $1 میں بھی ہو ہم دے دیں, پاکستان کے بزنس گروپس کو دیں, باہر بھی نہ دیں. اب بنے جاؤ جا کے کنسورشیم لو, بنو, چلاؤ. فیصل آباد والا بنے, فیصل کو چلائے. لیس لاہور والا بنے, لیس کو چلائے. حیدرآباد والا بنے, حیدرآباد چلائے. کوئٹہ والا بنے, پشاور والا بنے. یہ سارے اکٹھے ہمارے یہاں نیشنل ویلتھ کریٹ ہونی چاہیے. لاسز آپریشنس کی وجہ سے آ رہے ہیں, لیک آف نالج کی وجہ سے آ رہے ہیں, لیک آف ایبلٹی ٹو رن بزنس آ رہے ہیں. لیکن جیسے بیچیں گے نا یہ $1 میں, ہم سب کھڑے ہو جائیں گے, نہیں بکنا چاہیے. تو میں کہہ رہا ہوں وی نیڈ ٹو میک شیور دیٹ اٹ از پرائیویٹائز, اور حکومت خود بلا کے لوگوں کو کہے لے جاؤ بھائی, یہ ہم سے نہیں چلتے. یہ ابھی تک یہ فیلنگ نہیں آ رہی خان صاحب, نہ ہمارا میڈیا نہ ہماری گورنمنٹ. وہ گورنمنٹ ڈرتی ہے, ہم نے پرائیویٹائز کیا تو کورٹس روک دیں گی, پرائیویٹائز کیا تو اسکینڈل بن جائیں گے. وی نیڈ ٹو پش دیم ٹو پرائیویٹائز. نکلو اس میں سے. دس از مائی میسج. بھائی یہ جو ابھی گورنمنٹ نے جو فکسڈ انکم پہ ٹیکس بڑھایا ہے اور جو پروفٹ پہ ٹیکس بڑھایا ہے, جس کا خیال یہ ہے کہ کیونکہ بہت بڑی تعداد میں پرانے زمانے سے 22% 23% سود کے زمانے سے یہ بہت میسو اس کی فکسڈ انکم کی ایک پہاڑ کھڑے ہو گئے ہیں. اور بہرحال اب گورنمنٹ نے اس کو کہا ہے کہ جی کہ ہم اس کو ڈسکریج کریں گے, اور اس کے لیے اس کا جو انٹرسٹ پہ ریٹ جو پروفٹ ہے اس پہ اپنا ریٹ بڑھا دیا ہے. وہ ساری چیز جو ہے اس سے لگتا یہ ہے کہ پرہیپس کہ یہ گورنمنٹ کی انٹینشن یہ ہے کہ ریئل اکانومی کے اندر پیسے واپس آئیں, اور یہ جو ڈپازٹس ہیں بینکوں کے یہ ایک وہیکل نہ بن جائیں لوگوں کے اموبائل اکانومی کے. تو یہ جو میجر لیا گیا ہے, کیا یہ آپ کے خیال میں پازیٹیو ہے؟ دوسرے اس کے ساتھ بھی یہ بھی ایک بڑی ضروری بات ہے کہ کیا ہم واقعی کوئی اس بجٹ میں آپ کو موومنٹ نظر آتی ہے کہ ہم انڈاکیومنٹڈ اکانومی, گرے اکانومی, بلیک اکانومی, وہ لوگ جو کہ اس نیٹ ورک ہمارے ٹیکس نیٹ کا کوئی حصہ نہیں ہے اور بہت بڑی تعداد میں, ان کے خلاف, یا وہ جو ہماری کرنسی ان سرکولیشن ہے, کیش ان سرکولیشن ہے 9 ٹریلین سے زیادہ, اس کو کچھ ڈسکریج کرنے کے جو سب سے کرٹیکل میجرز ہیں, وہ کہیں آپ کو اس بجٹ میں اس کی کہیں ریفلیکشن نظر آئی, اس کو ڈسکریج کرنے کے یا اس کو اپروٹ کرنے کے لیے؟ ہاں صاحب, یہ جو ہے اس کو ایک جو ہے پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں کہ 11.9 ٹریلین کا اس سال یہ کہتے ہیں ہم نے ریونیو کلیکٹ کرنا ہے, اور اگلے سال کا 14.1 کا ٹارگٹ دے دیا, مطلب 2.2 ٹریلین زیادہ. لیکن جب آپ بجٹری میجرز دیکھ رہے ہیں تو مجھے کہیں 2.2 ٹریلین کے میں نمبرز نہیں اکٹھے کر سکتا, مجھے 500 ارب روپے سے بھی اکٹھے نمبرز نہیں آ رہے. تو بیسک چیزیں تو اس کی ڈیٹیل میں ہے خان صاحب. اس کی ایک ڈیٹیل میں شیئر کر دیتا ہوں. 5% آپ نے بتائی, میں نے کہا یہ سب 500 ارب روپے سے زیادہ مجھے ریونیو کے میجرز نظر نہیں آ رہے ڈائریکٹ. باقی شاید آرگینک گروتھ ہے 10% کی جو کہتے ہیں جی. اس کے باوجود 500 ارب کا شارٹ فال جو اورنگزیب صاحب نے کل کہا کہ جناب اگر مجھے اریسٹ کے پاورز نہ ملے تو 500 ارب کا مجھے پھر منی بجٹ لانا پڑے گا, یہ ان کا جملہ تھا جی. کہ تو جو یہ اس کی ڈیٹیل ہے وہ ڈیٹیل یہ ہے کہ اگر آپ اس کے ڈاکومنٹ پڑھیں بجٹ میں تو انہوں نے ایک اسپیشل سیکشن لگایا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اب آپ بینکوں میں پیسہ نہ رکھ سکتے ہیں اگر آپ فائلر نہیں ہیں تو, اور نہ نیا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. جی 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 نہیں, ناٹ جسٹ کہ فائلر نہیں ہے, اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا پراپر ویلتھ اسٹیٹمنٹ آپ شو کریں گے, اس کے بغیر آپ پیسے نہیں رکھ سکتے بینکوں میں. جی جی جی. تو یہ وہ جو پیسہ ہے آج جو 32 ٹریلین شاید 33 ٹریلین ایگزیکٹ نمبرز ہیں موجود کہ وہ آئی ڈپازٹ پڑا ہے, میرے حساب سے 50% پیسہ نان فائلر کا ہے جی. آپ تو نان ٹریلین خالی بات کریں نا کیش کی,
یہ 15 ٹریلین روپے بینکوں میں پڑا ہے نان فائلرز کا جو ٹیکس دیتے ہی نہیں. یہ سارا پیسہ وہ فکسڈ انکم پہ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے, تو میں سوال پوچھتا تھا کہ کیپٹل مارکیٹ میں تو پیسہ ڈالنا ہو تو آپ نے کہنا ہے رجسٹرڈ آدمی ہونا چاہیے, فائلر ہونا چاہیے, ویلتھ ہونی چاہیے. ریئل اسٹیٹ میں ڈالیں تو آپ کہتے ہیں نان فائلر پہ 30% ٹیکس ہونا چاہیے, اور اگر آپ بینک میں ڈالتے ہیں تو کوئی سوال نہیں. تو یہ سوال کا جواب یہاں موجود ہے اس ڈیٹیل میں کہ آپ بینکوں میں بھی نہیں رکھ سکتے نان فائلرز. تو پیسے کو تو اب ان کو ڈکلیئر کرنا ہی پڑے گا جی, کیونکہ ان کے گرد شکنجا تنگ ہو رہا ہے. تو جو نان فائلر کیٹیگری جو کہ ٹیکس ادا نہیں کرتی, 9 ٹریلین کیش وہاں جو سرکولیشن میں, اور 15 ٹریلین روپے یہ بینکوں میں پڑا ہوا. صحیح ہے. یہ 15 ٹریلین روپے یہ بینکوں کا بھی باہر نکلنا ہے خان صاحب, اس پہ ٹیکس آنا ہے. تو یہ جو اورنگزیب صاحب اریسٹ کے پاورز مانگ رہے ہیں, یہ سب اسسٹنٹ کمشنر کے پاورز مانگ رہے ہیں کہ جناب اریسٹ کر لیں, کہ میں اس کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. یہ پاورز جو ہیں وہ ایف پی آر کی, آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم ٹیکس پیئرس کو ہم جو ہے وہ ڈیل کریں کہ اریسٹ ہو جائیں کہ جناب آپ نے ٹیکس فائل نہیں کیا یا ٹیکس نہیں دیا. میں اس کے خلاف ہوں اس بات کے, لیکن ہمیں ٹیکس بھی ادا کرنا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ جو ہے 50 لاکھ یا 60 لاکھ لوگ ٹیکس دیں اور ہمارے پیسے ہم بینکوں میں رکھتے ہیں 16 ٹریلین اور کہیں کہ جناب مجھ سے کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا 16 ٹریلین روپے. یہ ایک نیا سسٹم میں آ رہا ہے ریئل اکانومی میں. وہ جو 9 ٹریلین کیش والا ہے اس کو بھی بھاگنا پڑے گا کہ وہ اس کو ریئل اکانومی میں آنا پڑے گا. تو یہ دونوں چیزیں میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت بڑا میجر ہے گورنمنٹ کا اس بجٹ میں کہ وہ اس کو سسٹم میں لانا چاہتے ہیں پیسوں کو, اور اس کو ڈکلیئر کروانا چاہتے ہیں. آپ یہ بتائیے کہ آپ کا بڑا ایکسپیرینس ہے اور آبویسلی آپ پاکستان کے لیڈنگ ریل اسٹیٹ ڈیولپر میں ہیں, کہ یہ جو ریل اسٹیٹ اور پراپرٹی جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا میجر ایک انجن بن سکتا ہے گروتھ کا, اس حوالے سے گورنمنٹ کہتی ہے کہ اس نے کچھ کنسیشنز دیے ہیں, کچھ انسینٹیوز دیے ہیں. کیسے آپ اس کو ریٹ کر رہے ہیں؟ اس جو ہے بجٹ میں 2 چیزیں انہوں نے کی ہیں. ایک کہ انہوں نے جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی پچھلے بجٹ میں ڈالی تھی وہ جو ہے انہوں نے وڈرا کیا ریل اسٹیٹ پہ, مگر وہ میننگ لیس تھی نا گورنمنٹ, اس کا کوئی جی بالکل اس کا کوئی امپیکٹ نہیں تھا کیونکہ اس پہ سٹے آرڈر ہو گئے تھے. پروونشل سبجیکٹ ہے ریل اسٹیٹ, اور اس کے بعد یہ تھا کہ فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگ ہی نہیں سکتی, وہ تو پروہیبٹڈ گڈس کے لیے لگائی جاتی ہے کنزمپشن کوئی, تو ریل اسٹیٹ تو نہیں پروہیبٹڈ, میننگ لیس تھا نا, وہ ختم کرنا بھی میننگ لیس ہی ہے. ٹھیک ہے, تو اب جو اس میں انہوں نے ایک قانون چینج کیا کہ 1.5% کا بائر کے اوپر سے جو ہے وہ ود ہولڈنگ ٹیکس ہٹا کے اس کو سیلر پہ ڈال دیا, آف سیٹ کر دیا نا. وہ خرچہ تو وہی ہوا نا ٹرانزیکشن کا کاسٹ وہی, لیکن بائر سے ہٹا دیا. بائر کیا ہے, میں اس کی ڈیٹیل چلا جاتا ہوں تھوڑا سا. ایک آدمی نے گھر بنانا ہے, وہ گھر ہے بیسک گھر 2.5 کروڑ روپے کا, تو اس 2.5 کروڑ روپے کے گھر پہ جب اس سے 5% لے لیتے تھے تو وہ 12.5 بن جاتا تھا, یا اس سے اگر وہ 4 لے لیتے تھے تو 10 لاکھ روپے بن جاتا تھا. وہ 10 لاکھ روپے اس کا ایڈجسٹیبل نہیں تھا کس طرح, کیونکہ اس کی تو سیلری پہ بھی ٹیکس کٹ جاتا تھا, اس کی جو ہے کوئی انکم ہے وہ بھی ٹیکس کے بغیر نہیں آ سکتی تھی, تو وہ ٹیکس اس کا جو ہے کہیں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتا تھا, تو وہ اس کی کیش فلو, اس کو لیکوڈیٹی ٹائپ. تو میرا پوائنٹ آف ویو تھا کہ جو سیلر ہے وہ تو پیسے کما رہا ہے, بائر تو ٹیکس پیڈ پیسے سے, آپ نے کہا نان فائلر تو لے ہی نہیں سکتا, نان فائلر تو 30% دے گا. ٹھیک ہے, تو جو فائلر پیسے اگر پراپرٹی خرید رہا ہے اس کے اوپر کیوں ٹیکس لگا ہے؟ میرا تو پوائنٹ آف ویو ہے زیرو کر دیں اس کے اوپر, کیونکہ وہ ٹیکس پیڈ فائلر کی بات کر رہا ہوں نا. میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی بلیک اکانومی سے, میں کہہ رہا ہوں فائلر خریدے, پھر اس سے کس چیز کا ود ہولڈنگ ٹیکس, وہ تو ٹیکس پیڈ پیسے سے لے رہا ہے. تو یہ بھی جو رکھا ہوا ہے میرے حساب سے بے شک سیلر کی طرف ٹرانسفر کر دیں, تاکہ سیلر کی تو ٹیکس لائبلٹی بنے گی کہ وہ اگر اس میں کوئی پروفٹ کر رہا ہے اس کا انہوں نے قانون بنایا, لیکن بائر تو وہ تو پوری دنیا میں بائر از گاڈ آن ارتھ, آپ اس سے کیسے اس کو ڈسکریج کر سکتے ہیں. تو دس از ون پازیٹیو تھنگ کہ اس کا 1.5% کا امپیکٹ بائر سے ہٹا ہے. میرے حساب سے وہ زیرو ہونا چاہیے, جو باقی بھی رہ گیا وہ بھی ختم ہونا چاہیے. جو اگلی چیز انہوں نے کہی ہے کہ ہم اس کو ٹیکس کریڈٹ دیں گے جو مارگیج فائنانس لے گا. اس سے پہلے ٹیکس کریڈٹ کا اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. دیکھیں ان کے پاس اگر وائٹ کیپٹل نہیں ہے لوگوں کے پاس, یا جو 3 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ کمانے والا مڈل کلاس کا آدمی ہے, آج 5 بلین گھروں کی شارٹیج ہے جس سے 50 صنعتیں چلتی ہیں. اگر اس کو بینک لون, جو پوری دنیا میں 80% جو گھر ہوتے ہیں وہ مارگیج فائنانس ہوتے ہیں, 80% پر, یہاں زیرو ہے. تو جب تک ہم اس کانسیپٹ کو دنیا کے ٹولز نہیں لائیں گے تو وہ ٹولز, اور اس کے بعد انہوں نے ہمارے کہنے پہ ٹیکس کریڈٹ کو سٹارٹ کیا ہے کہ جو ہے جو آپ ایکسپینس کریں اس کو ٹیکس کریڈٹ کرتے ہیں, وہ بھی نہیں تھی کلاس.
ना किसी भी तरीके से अगर इंटरेस्ट रेट, सारी कहानी उस पर आ जाती है, इंटरेस्ट रेट आज इंडिया में 5.5 है, इसी इन्वायरमेंट में आज चाइना में 3 है, इंडोनेशिया में 5.5 है, तो मैंने क्यों रखा हुआ 11% को लाना पड़ेगा 6 और 5.5 पे, तभी ये सिस्टम चलेगा। और हमें अपने पे टूल्स देने पड़ेंगे ताकि हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी चल सके। और 50 सनतें चलनी है, लेकिन वो 11% सूद पे कोई मॉर्गेज फाइनेंस नहीं दे सकता खान साहब, 6% पे तो ले सकते हैं, 11% पे भी कोई नहीं दे सकता। तो इकोनॉमी तो चलनी तब है जब 6% पे चलेगी। डर खत्म करना पड़ेगा, नहीं तो डरे डरे ही हम आईसीयू में रह जाएंगे, आईसीयू से बाहर ही नहीं निकलेंगे। तो सारे सेक्टर का डिपेंडेंस क्या है, यू नीड टू प्रोवाइड कैपिटल। हुकूमत बोरोइंग बंद करे, मैं कहता हूँ क्यों हुकूमत बोरो कर रही है पैसा, हुकूमत बोरोइंग बंद करे अपनी, और ये पैसा जो हमारी मनी ग्रोथ आए वो मनी ग्रोथ लोगों की तरफ जाए ताकि वो लोग उसके पैसे का इस्तेमाल कर सकें, चाहे वो इंडस्ट्री इस्तेमाल करे चाहे वो कंज्यूमर इस्तेमाल करे। दैट, और कंज्यूमर भी कौन सो के डोमेस्टिक इंडस्ट्री का माल खरीदे, इंपोर्टेड इंडस्ट्री का माल ना खरीदे। दिस इज माय विजन फॉर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी ऑफ द कंट्री। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी ऑफ द कंट्री के जो प्रोपोनेंट हो सकता है, मेन पिवट हो सकता है, वो एजाज साहब हमें बता रहे थे। थैंक यू सो मच सर, वेरी काइंड, थैंक यू।